अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग सुलासी मज़ीद फ़ी कर रहे हैं और उसमें आज इंशाल्लाह ताला हमारा थर्ड बाब चल रहा है, बाब मुफ़ाअला। बाब मुफ़ाअला में हम फ़ेल माजी मारूफ़ व मजहूल हम कर चुके और फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ भी कर लिया और आज हम उसका मजहूल करेंगे। जिस तरह हम ऑलरेडी सुलासी मुजर्रद के भी मजहूल कर चुके, हमें बेसिक पैटर्न सबको अल्हम्दुलिल्लाह आता है कि किस तरह से किसी भी लफ्ज़ को मजहूल किया जाता है। तो उसमें मुझे कोई बताएगा पहले कायदा कि क्या वो कायदे हैं। सबसे पहले मुज़ारे की गर्दान एक बच्चा सुनाएगा और फिर उसको बताएंगे कि इसको मजहूल बनाने के लिए कितनी तब्दीलियां दरकार हैं, कितनी चेंजेस लाएंगे तो मारूफ मजहूल में बदल जाएगा। आयशा बताओगे? जी मैम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। वालेकुम मैम अस्सलाम। पहले गिरदान सुनो आपको। गर्दान पहले नॉर्मल मारूफ की सुना दो, फिर उसमें हम देखेंगे अच्छा। क्या तब्दीलियां होती हैं। यूनु यू यूनु यूनु सिरो यूनु सिरू यूनु बेटा यूनु अ, अ, अच्छा ठीक है। नहीं जी। कौन सा वर्ड आपने लिए? नून, सौद न- और रा। वो जी। ठीक है। और इसको कैसे बनाया आपने? अ, इसका वो क्या है माजी ना क्या मैम। था? हमने कहा था ना माजी से मुजारे बनता है, पहले माजी बनाओ। जी मैम, इसका होगा ये सौ बीरू सौ बीरू। नून सौद रा आपने लिए है। जी जी। अब सॉरी, फिर नासिरू नासिरू ना ना नासारा नासारा। ना सरा। बिल्कुल। हमने क्या सीखा था कि पहले आपने सबसे पहले रूट वर्ड के अंदर मज़ीद फ़ी का इजाफा करके उसको नई शक्ल देनी है। और बाब मुफ़ाअला में हमें पता है फ़ा और आइन के दरमियान अलिफ आ जाता है। उसके बाद हमने ये सीखा कि हमने अपने वर्ड्स को जो अबवाब हैं 8, उनको 2 हिस्सों में बांटा है। 4 जो है आपके साकिन ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं और या हमज़ा ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, और 4 जो हैं वो बग़ैर हमज़ा ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं। तो ये हमज़ा ग्रुप है कि बग़ैर हमज़ा ग्रुप? ये बगैर हमसे। बिल्कुल। वो तमाम अबवाब के नाम जो हमज़ा से शुरू होते हैं वो हमज़ा ग्रुप है, उसमें साकिन आता है। और जो बग़ैर हमज़ा से नाम शुरू होते हैं उसमें साकिन नहीं आता। तो अब हमने सब पे आंखें बंद करके ज़बरें लगा दी, नासरा बन गया। अब हमने इसी से मुज़ारे बनाने हैं। जी कंवल, आप बताओगे कितनी चेंजेस आएंगी कि ये नासरा मुज़ारे बन जाए? इसमें सबसे पहले मुज़ारे मारूफ के शुरू में अलामत मुज़ारे लगाएंगे। ठीक है। उसके बाद जो पहले 3 अबवाब है उनकी ये तान पे जो है वो पेश लगती हैं, और जो बाकी जो है उनके ज़बर लगता है। और तीसरा ये कि आइन कलिमा जो है वो ज़ेर वाला होगा, सिर्फ चौथे और पांचवें का ज़बर वाला होगा। और ठीक जो है। लाम कलिमा से पेश आ जाएगी, बाकी तमाम लेटर सेम रहेंगे। ज़बरदस्त हो गया। तो इस बाब का नंबर क्या है? थर्ड बाब है। तो इसकी अब अलामत मुज़ारे कैसी होगी? इसकी अलामत मज़ारे पेश वाली होगी। बिल्कुल। तो वर्ड हमारा क्या तैयार हो गया? यू ना। आइन कलेमा को हमने दे दी जी जी ज़ेर, यूनासिरू। ठीक है। नासिर जी। जी यूनासिरू। जी। परफेक्ट हो गया। अब इस यूनासिरू को हमने मजहूल बनाना है। कौसर, आप बताओगे इसमें कितनी चेंजेस आएंगी, कहाँ कहाँ पे कि ये मुज़ारे मारूफ मजहूल में तब्दील हो जाए? इसमें भी पहले 3 अबवाब यतान की अलामतें पेश वाली होंगी। ठीक है। और जिधर इधर हम फिर स्टेप 2 होगा, आइन कलमे पर जबर आएगा। बहुत। आइन कलमे से जितने से पहले जितने भी लेटर्स आएंगे सबको पेश दिया जाएगा और बाकी सब पे जबर दिया जी बेटा, नहीं, यहाँ आइन पे कलमे को थोड़ी सी कौसर गड़बड़ कर गए हो आप। हाँ, माजी और मुजारे का यही मेन फर्क है कि जो माजी होता है ना, फेले माजी, उसका ये कायदा है कि आइन कलेमा को जेर देना और उससे पीछे जितने भी हरकत वाले लेटर्स हैं उनको पेश दे देना। पेश लेकिन जो करना। मुजारे होता है ना, उसकी आइन को जबर देना
اپوزٹ ماضی سے، لیکن صرف علامت مضارع پیش والی ہوتی ہے. علامت مضارع، جی علامت مضارع، ٹھیک ہے، یناسرو. تو اب یہاں پہ تو علامت مضارع کیونکہ آلریڈی پیش والی ہے تو اس کی آئین کلمہ کو ہم زبر دے دیں گے، تو کیا بن جائے گا؟ یو سیرا بنے، یو سیرا. نہیں بیٹا، تھوڑا سا آپ ورڈ کو ذہن میں رکھو نا. ہمارا ورڈ آپ کو یہ وائٹ بورڈ نظر آ رہا ہے؟ ایک منٹ باجی، میرا مس ہو گیا تھی. وائٹ بورڈ آپ کو ہاں دیکھ ٹھیک ہے، پا رہے ہو؟ دکھائی دے. ہاں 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 ہاں. تو بیسک ورڈ کیا تھا ہمارا؟ ناصرہ، جی یناسرو تھا. بالکل، یناسرو ناصرہ تھا. تھا نا. تو ہاں ناصرہ کو آپ نے ناصرہ، علامت مضارع دی یو. یناسرو کیا، یو ناسرو. آئین کلمہ کیسا ہوگا؟ آپ ماضی بنا رہے ہو مضارع بنا رہے ہو؟ مضارع بنا رہی ہوں. تو آئین کلمہ پہ کیا حرکت ہوگی؟ ینازرو، یوناسرو. ٹھیک ہے، یناسرو، یناسرو. یوناسرو بالکل پرفیکٹ ہو گیا. اب کمل، آپ کمل سے میں پوچھ چکی ہوں. نسرین، آپ اس کی گردان بنا دو مضارع مجہول کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. اس کی گردان ایسے ہے کہ یوناسارو، ہم یوناسرانی، یوناسرونا. تناسارو، تناسرانی، یوناسرنا. تناسرو، تناسرانی، تناسرونا، تناسرینا، تناسرانی، تناسرنا. اوناسرو، نوناسرو، نوناسرو. بہت زبردست، ماشاءاللہ، بہت زبردست، پرفیکٹ ہو گیا. جی رابعہ یوسف، آپ کوئی اور روٹ ورڈ اٹھاؤ. جی میم، میم اس کا ذہابہ کر لیتے ہیں. جی یوزاہبو. یوزاہبو، ٹھیک ہے. نسرین، آپ نے اب غور سے سننا ہے، ٹھیک ہے؟ میں ذرا لکھنے پہ غور کر رہی ہوں گردان پہ. جی میم. یوزاہبو، یوزاہبانی، یوزاہبونا. تزاہبو، تزاہبانی، تزاہبنا. تزاہبو، تزاہبانی، تزاہبونا. تزاہبینا، تزاہبانی، تزاہبنا. ازاہبو، نزاہبو، نزاہبو. جی نسرین، صحیح سنایا اس نے؟ ہاں جی میم، ٹھیک سنایا. زبردست ہو گیا. اور بچہ کون رہ گیا؟ صفیہ، آپ سناؤ، کوئی ایک اور روٹ ورڈ اٹھاؤ. سسٹر آپ ہی بتا دیں کوئی. سجادہ کر دوں؟ جی سجدہ کر دو. ویسے مجھے آتی نہیں، غلطیاں ہوں گی کافی ساری. کوئی بات نہیں ہے، آپ سیکھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ادھر. یوساجدو، پہلے یہی بنے گا. یوساجدانی. جی. یوسا، وہ زبر آئے گا، زبر آئے گی. یوساجد، آئین کلمہ پہ. یوساجدو، جی یوساجدو، یوساجدانی، یوساجدونا. تساجدو، تساجدانی، تساجدونا، تساجدو. جی جمع جو ہاں ہے نا ہاں ہاں ہاں، ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تساجدنا. ٹھیک ہے. یونا سجنا، یونا سجنا. یو ہے نا، یو آئے گا. ہاں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یوناسج، یوناس، یہ کیسے بنا؟ مجھے بھی یوناسجدنا، یوناسجدنا. جی. آپ نے ورڈ کیا اٹھایا ہے بھلا؟ سجدہ، ساجدہ. ساجدہ، ٹھیک ہے. تو آپ اب کس لائن کے اوپر ہو؟ میں اب دوسری لائن پہ ہوں. تو اس کا اپنی ورڈ بنانا ہے آپ نے. یوساجدو، یوساجدو، یوساجدانی، یوساجدونا.
तुसाजदु तुसाजदानी युसाजदना बिल्कुल अब ठीक है। तुसाजदु तुसाजदतुम नहीं आपको बेटा मैंने हाँ बताया था ना कि जो आपका पहला वर्ड बन जाएगा, ठीक है, उसके जी बाद जी आपने उसी वर्ड को, जो आपके 6 नंबर पे क्या वर्ड बना है अभी, जो आपने जमा मुअन्नस बनाया है, वो क्या बनाया है? तुसाजदना अब तुसाजद, इस वर्ड को कहीं लिख लो, इसको याद कर लो। इसने अच्छा अब आखिर तक नहीं बदलना। ठीक है उसके बाद आगे मैंने कहा था आपने ऐड करते जाना है। यहाँ पे आपने तुसाजद बोल के आपने हल्का सा सांस तोड़ लो, ब्रेक दे दो। आगे तुमा तुम ती तुमा तुन्ना अगर माजी है, और यहाँ पे आनी ऊना ईना वगैरह आप लगाओगे इसके मुताबिक, ठीक है। ठीक है मैं सॉरी माजी में निकल गई हूँ, आप मुजारे की गिरदान बना रहे हो। बहुत माजरत। आपको मैंने ये बताया था कि अगर आप ना ऊपर से नीचे की तरफ आ जाओ तो सफ़िया आपको ज़्यादा आसानी रहेगी। उस दिन मैंने आपको ये बात समझाई थी ना जी जी कि ऊपर से नीचे की तरफ अगर आप चलोगे तो आपको ज़्यादा आसानी रहेगी। आपने पहला बनाया यूनासरू, ठीक है। नहीं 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 वो नहीं मैं बना रही मैं साजद का बना रही हूँ युसाजदू है ना, युसाजदू, ठीक है। जी जी पहला मैंने जी आपको कहा कि या से है युसाजदू। अब आपने 2 दफा वही वर्ड त से बोलना है, क्या बनेगा? तुसाजदु और फिर तुसाजदी तो तुसाजदी दी नहीं है, दी ना, या नून लगना है। अच्छा वो आप आगे चले गए ना मैं तो दूसरी लाइन में थी नहीं नहीं, अच्छा आप वाहिद की शक्ल में ही जा रहे हो ना। हाँ जी पहला तो है जब युसाजदू, फिर 2 मर्तबा है तुसाजदू, बल्कि 3 दफा कर लो, तुसाजदू तुसाजदू तुसाजदू। अब ये जो तीसरा वाला तुसाजदू है उसके आगे या नून का इजाफा कर देना है, अच्छा तो बन जाएगा तुसाजदीना। अच्छा ठीक है तुसाजदीना समझ आ गई? जी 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 और आखिरी जो है वो हमजा से आ जाएगा, मैं वाला, मुतकल्लम में, उसाजदु उसाजदू। उसाजदु अब इसको दोबारा रिपीट करो, 5 वर्ड्स। अच्छा तुसाजदु पहला नहीं तो त से नहीं है ना बेटा। जी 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 युसाजदु तुसाजदु तुसाजदीन तुसाजदु तुसाजदीना उसाजदु बिल्कुल, अब आपके 5 पूरे हो गए, जी ठीक है। अब तस्निया हम्म बनाने के लिए वही जो आपका युसाजदू है उसको क्या करना है, युसा आगे क्या लगा देना है? अलिफ नून अब पहला जो युसाजदानी है वो या से है, क्या वर्ड बना? युसाजदानी युसा युसाजदानी। अब यही वर्ड आगे 3 मर्तबा ते के साथ होगा। तुसाजदानी हम्म तुसाजदीना नहीं नहीं बेटा, एक ही वर्ड 3 मर्तबा रिपीट होना है। तुसाजदानी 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 बिल्कुल, पहला या से है और उसके बाद जो है 3 मर्तबा ता से है। ठीक है क्लियर है? जी जी आखिरी जो है हम वाला कैसे बनेगा? नुसा नुसाज नुसाज नुसाजद नुसाजदु नहीं बिल्कुल परफेक्ट। नुसाजद नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक बोला है। नुसाजदु मुसाजदू, मुतकल्लम वाला 4 लेटर वाला ही होता है सिर्फ, ठीक है। उसके आगे आनी ऊना इना कुछ नहीं लगता, रूट वर्ड पे एंड हो जाता है। नू सा नुसा जदू। ठीक है अब जमा में क्या करोगे? पहला आपको कहा था पहला कि था जो मुजक्कर है वो वाव नून वाला है, और जो मुअन्नस है वो खाली नून वाला है। युसाजद ना था ना वो युसाजदु युसाजदु युसाजदना वाव नून के साथ बेटा। पहला भी अच्छा नून युसाजदूना तो दोनों में आना है, मुजक्कर में वाव नून है और मुअन्नस में खाली नून है। ठीक है युसाजदूना फिर हम्म है युसाजदना हम्म ये मनस फिर है तुसाजदतुम वही वाला वर्ड है बेटा, पूरा वही वर्ड है। पहला या से सा है, पहले दोनों या से हैं, अगले दोनों ता से हैं।
तसाजदु तसाजदानी आप जमा कर रहे हो ना तसाजदु बेटा, आप जमा से अब वो तस्निया में कहाँ से आ गए हो? नहीं, पहला था ना, अब ये दूसरी लाइन पे जा रही हूँ तो ना। वही वर्ड तसाजदु दोबारा रिपीट होने हैं ना बेटा। जो आपका था युसा जदूना वाउनून के साथ, वो तो जमा था ना। तो जमा ही बना रहे हो ना, अब तो आप जमा की लाइन के ऊपर हो। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, मैं दोबारा फिर शुरू से वो कर रही थी। ठीक है। युसा जदूना वाउनून के साथ, फिर युसा जदना जदना, खाली नून हाँ के जी, साथ, फिर त के जी। साथ दोनों बनाओ। तुसाजदतुम, तुम कहाँ से आ गया बेटा, सेम वर्ड है, सिर्फ या और ता का फर्क करना है। तुसाजदूना, फिर ये अगली जी जमा बिल्कुल। तुसाजदूना, फिर है नुसाजदू, पहले जमा मुअन्नस तो बना लो ना, फिर आप मुतकल्लम पे जाओगे। अच्छा हाँ ठीक है। फिर ये तुसाजदीना, नहीं ये नहीं बना। तुसाजा, अब इसमें क्या बनेगा? बेटा वही है ना, पहले जिस तरह आपने किया है कि साकिन लगा के आगे खाली नून। तुसाजदना, जी तो साजदना। ठीक। और फिर उसाजदू, अब नुसाजदू, जमा है तो नून से होगा ना, आप हमजा पे कहाँ से चले गए हो? अच्छा वो मैं असल में पहले सिंगुलर बना रही थी। नुसाजदू, जी समझ आ गई है कि नहीं आ गई? अब इसकी आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करना, जी लिख के ना उसको भी बोलने की प्रैक्टिस करना। ठीक है। जी कौन सा बच्चा रह गया है? शाजिया आप रह गए हो। जी मैम। आप भी किसी मादे से बनाओ। जाराबा से बना लूं मैम? बना लो। युनाजरू, युनाजरानी, युनाजरूना, युनाजरू, तुनाजरू, तुनाजरानी, तुनाजिरना, तुनाजरना, सही। तुनाजिरू, तुनाजिरानी, तुनाजिरूना, तुनाजरीना, तुनाजरीना, तुनाजरानी, तुनाजरना, उनाजरू, नुनाजरू, नुनाजरू। ठीक हो गया। कौन सा बच्चा रह गया? सिस्टर इन्होंने जो जमा बोली है गायब, तो उसमें भी वो अपना वैसे बना दिया है। कैसे बनाया है? इनसे जरा पूछिए, जरा मुझे थोड़ा सा फर्क लगा था। जी क्या जमा बनाया किस शादी चीज आपने? का? किस चीज का मैम? मोनस का जमा या गायब, जमा मुअन्नस गायब। जमा? युनाजरना। अच्छा पहले ता लगाया था आपने। ठीक है। ठीक हो अच्छा गया। ठीक है, चलिए ठीक है, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। जी बिल्कुल ठीक हो गया। कौन सा रेहाना वसी आप रह गए हो? जी मैम, मैंने अभी ज्वाइन किया लेकिन मैं बनाऊंगी इसकी। मैं इसको हाथ सदा से बना लूं? हासिदा से बना लो। जी। यू हा सदू, यू हा सदानी, यू हा सदूना, तू हा सदू, तू हा सदानी, यू यू हा यू हसदना, अ, यू अलिफ निकल बाजी, गया बेटा आपका। ये लोग आइन कलमे पे जेर देने का है ना? नहीं नहीं, एंड कलमे पे तो जबर होगा ना, मुदारे में तो, जी मुदारे मुजारे मजहूल में तो मजहूल में एंड जबर होता है। अच्छा होता है। मजहूल का। हाँ, यू हसदना, बेटा यू आपने ना बाबे मुफाअला का अलिफ खा गए हो। यू हा हा यू की हा आवाज सद थोड़ी लंबी निकाल लो ना, हा सदना, यू हा सदना। जी, क्योंकि वो फिर मजहूल से तो फिर बोलिए। वो मुफाला तो निकल गया ना वरना। जी जी, नहीं नहीं नहीं, मुफारी बनाना है। यू हा सदू, यू हा सदानी, यू हा सदूना, तू हा सदू, तू हा सदानी, यू हा सदना, ठीक है। तू हा सदू, तू हा सदू,
तू हासदानी तू हासदूना तू हासदीना तू हासदानी तू हासदना बिल्कुल और ठीक हो गया, ऊ हासदू और नू हासदू। बिल्कुल ठीक हो गया, ज़बरदस्त हो गया, परफेक्ट हो गया जी। और वो नाजिया आप आए हो, आप बनाओगे? जी नाजिया, नाजिया, नाजिया आपको आवाज़ आ रही है बेटा? सॉरी, मैं ना इस जगह बैठी बात नहीं कर सकती, यहाँ शोर बहुत हो रहा है। मैं इंशाल्लाह फिर अगली दफा बताऊंगी। चलो कोई मसला नहीं, आपको वैसे समझ आ गई है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलो गुड हो गया। अब हमारा अल्हम्दुलिल्लाह मजहूर भी हो गया। मैं इंशाल्लाह इसको भी मुकम्मल बाद में कर लेती हूँ। हाथ लग गया तो पूरा डिलीट ही हो गया है। इंशाल्लाह इसको मैं एंड में मुकम्मल कर लेती हूँ। आज मैं थोड़ी सी, जिस तरह आप लोग कह रहे थे कि इसकी तर्जमे करने का भी साथ साथ बताएं, तो तर्जमे करने को हम थोड़ा सा देखेंगे। आज कुरान से कुछ वर्ड्स देखे हैं मैंने। मैंने आपको ये कहा कि ये जितने भी शेप्स होती हैं, ये हम 8 शेप्स पढ़ रहे हैं जो कि कुरान मजीद के अंदर इस्तेमाल हुई हैं। और भी इसके अलावा भी कुछ शेप्स हैं, लेकिन ज़्यादातर यही शेप्स इस्तेमाल होती हैं, इसलिए इन्हीं को पढ़ा और पढ़ाया जाता है। अब इन शेप्स में मैंने कहा जो भी शेप्स होती हैं वो लाने का मकसद क्या होता है कि कुछ अजाफी माना होते हैं जो कि इसके अंदर दाखिल हो जाते हैं। इन शेप के जो अजाफे होते हैं, मसलन बाब तफ़ईल में हमने आइन कलमा पे शद्दा डाली, इसी तरह बाब इफ़आल में हमने शुरू में एक हमज़ा डाली, और बाब मुफ़अला में हमने फ़ा और आइन कलमा के दरमियान में एक अलिफ का अजाफा कर दिया। तो ये जो अजाफे होते हैं, ये माना के अंदर भी कुछ अजाफे लेके आ जाते हैं। तो अब हमने ये देखना है कि इस अलिफ ने आके कौन से अजाफे किए, यानी कि इसके अंदर कौन से वो अजाफे हैं जो किए जाएंगे। अब इसमें जो एक मेन अजाफा हमने ये याद रखना है कि 3 ऐसी चीज़ें होती हैं जो तमाम अबवाब में मौजूद होंगी, यानी कि वो 3 पॉइंट्स में हर दफ़ा बताया करूँगी। उसके अलावा एक चौथा पॉइंट होता है जो कि हर बाब का अपना ज़ाती पॉइंट होता है। मसलन सबसे पहली पॉइंट ये है कि जो एक्शन होता है, क्योंकि हम फेल पढ़ रहे हैं तो फेल में ज़ाहिर बात है कोई ना कोई एक्शन होता है। तो जो एक्शन होता है वो 2 तरह से हो सकता है। एक्शन या तो एक शख्स दूसरे के ऊपर कर रहा है, और या वो एक्शन अपने ही ऊपर कर रहा है। तो ये 2 एक्शंस के 2 मुख्तलिफ नाम हैं। एक को कहा जाता है फेल लाजिम। फेल लाजिम किसे कहते हैं, कौन बताएगा? इसमें सिर्फ फाइल ही होता है ना, और अपने ऊपर ही होता है, मफूल नहीं होता है इसमें। जी सफ़िया प्लीज़ हाथ रेज़ किया करें, मैंने हमेशा से बताया है हाथ रेज़ किया करें, फिर इस तरह 1-2 लोग ही जवाब दे देते हैं तो ताकि सबकी बारी आ जाए, ठीक है? तो कोई और भी बताना चाहेगा? किसी को जो पता है फेल लाजिम किसे कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम। जी जिसमें अपने ऊपर काम किया जाए ना, उसमें फेले लाजिम कहते हैं उसको। बिल्कुल, एक्शन जो होता है अपने ऊपर किया जाए। मैं बैठी, मैं उठी, मैं लेटी, यानी कि मैं जो है वो फाइल है, और वो फाइल अपने ही ऊपर जो है वो एक्शन कर रहा है। तो ये एक्शन जो होता है ये फेले लाजिम कहलाता है। अच्छा, अब इसमें जो दूसरा एक्शन होता है
کہ جو جی ایک تو یہ ایکشن ہو گیا، اور جو دوسرا ایکشن ہوتا ہے وہ کہلاتا ہے فعل متعدی. فعل متعدی جو ہے متعدی فعل متعدی جو ہے اس میں ایکشن جو کام ہوتا ہے، کام کرنے والا کام کسی دوسرے کے اوپر کرتا ہے. اب اس میں جو ہم ابھی پڑھ رہے ہیں اس میں جو ہے کیا رول ہے، ہم نے کہا کہ ایک تو یہ رول ہوگا، یعنی کہ جو 8 ابواب ہم پڑھیں گے اس میں ایکشن یا تو فعل لازم ہو رہا ہوا کرے گا اور یا فعل متعدی، یعنی کہ ایک تو یہ پوائنٹ میں آپ کو بتاؤں گی. نمبر 2 پوائنٹ جو ہوتا ہے اس کام کے اندر یا تو مبالغہ پایا جاتا ہے اور یا نہیں پایا جاتا. یہ وہ ایکشن ہے جو آپ کو میں سب کے اندر بتاؤں گی. مبالغہ، شدت، یعنی کہ کسی کام کا شدت سے ہونا، وہ بھی ایک طرح سے مبالغہ کی قسم ہے. یہ نمبر 2 پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے. اور نمبر 3 پوائنٹ، اب یہ بھی جو 8 ابواب ہیں کسی میں ہم کہیں گے کہ فعل لازم ہے زیادہ تر، لیکن کبھی کبھی کوئی ایسا ورڈ بھی ملے گا جس میں متعدی کا ایکشن ہو رہا ہوگا، اور کسی باب میں ہم کہیں گے کہ فعل متعدی کا ایکشن ہوتا ہے، اور کبھی کبھی فعل لازم کا بھی ورڈ مل سکتا ہے، ترجمہ مل سکتا ہے. لیکن زیادہ ایکشن کون سا ہے وہ ہمیں بتانا ہوتا ہے. نمبر 2 ہوتا ہے مبالغہ یا شدت، یعنی کہ کام کا بہت زیادہ کرنا، تو مبالغہ یا شدت موجود ہوگی یا نہیں ہوگی. اور نمبر 3 کے اوپر جو ہے وہ کیا ہے کہ اس کے اندر ایک تو یہ فعل لازم یا متعدی ہے، اور یہ اب یہ جو تیسرا لا ہے نا یہ اس کا اپنا اپنا ہوگا. جس طرح میں نے کہا کہ جو پہلا باب تھا باب افعال، اس میں ایکشن جو ہے وہ کیا ہو رہا تھا، باب افعال میں 1 ٹائم ایکشن تھا، ٹھیک ہے. اب اس کی کوالٹی کیا تھی کہ وہ ایکشن صرف ایک ہی مرتبہ کیا جاتا تھا. ہم نے پڑھا اِنَّا أَنزَلْنَا فی لیلۃ القدر، یعنی کہ اس قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے نازل کیا لیلۃ القدر میں. اب اس سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ جو نازل ہونا یہ ایک مرتبہ ہے، تو اس وجہ سے ہمیں سمجھ میں آ گئی کہ یہ دنیا کا نزول نہیں ہو سکتا، کیونکہ دنیا میں تو بار بار نازل ہوا، 23 سال لگے اس کو نازل ہونے میں. لیکن آسمان سے اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ کے اوپر ایک ہی مرتبہ پورا قرآن نازل کر دیا، اور وہاں سے پھر 23 سال میں آہستہ آہستہ دنیا میں بھیجا جانے لگا. وقت اور جس وقت جس لا کی ضرورت پڑتی تھی اس کی مطابق وہ دنیا میں آہستہ آہستہ 23 ایئرز میں بھیجا گیا. تو جب لوح محفوظ پہ اتارا گیا تو ورڈ آ گیا انزلنا، یعنی کہ باب افعال. اور جب دنیا میں بھیجا گیا تو ورڈ آتا ہے نزلہ. جب بھی قرآن میں دنیا کے نزول کی بات ہوگی تو نزلہ. باب تفعیل میں ہم نے کہا تھا مبالغہ ہوتا ہے اور کام کا بار بار ہونا. تو 23 ایئرز میں بار بار وہی کا دنیا میں نزول ہوا اور قرآن مبالغے کے ساتھ دنیا میں بھیجا گیا، یعنی کہ 30 پارے ان کی مختلف آیات صورتیں دنیا میں آئیں. تو یہ اس کے اندر آ گیا. اور جو ایک واحد جو ہوتا ہے اپنا ذاتی قاعدہ وہ کیا تھا باب تفعیل میں، کہ کام کا ایکشن کا بار بار ہونا، تسلسل کے ساتھ ہونا، یہ باب تفعیل کی ذاتی قاعدہ تھا، اصول تھا. پہلے میں کام ایک دفعہ ہونا، دوسرے میں کام بار بار ہونا. اب یہ جو تیسرا باب ہے اس کے اندر کیا پایا جائے گا، اس کے اندر جو قاعدہ ہے وہ کیا ہے کہ مشارکت، ٹھیک ہے. اب مشارکت کے اندر کیا آپ کو ورڈ چھپا ہوا اردو کا نظر آ رہا ہے؟
کوئی چیز نوٹس میں آ رہی ہے؟ جی ریحانہ. شراکت شراکت شرکت بالکل شراکت. ٹھیک ہے. اب اس کو ہم اس کی ڈیفینیشن کیا لکھ لیتے ہیں؟ فاعل اور مفعول. اب میں نے کہا نا ہر باب کے بارے میں آپ نے دیکھنا ہے کہ اس میں مبالغہ پایا جاتا ہے کہ نہیں. اب اس کے جو پہلے 6 ابواب ہے، میں نے نا فارمولا سے یاد کرواتی ہوں جس سے آپ کو یاد رکھنا بہت آسان ہوتا ہے. جس سے اب میں نے کہا نا علامت مضارع جو ہے یہ پہلے 3 ابواب کی پیش والی، باقی سب زبر والی، اسی طرح آئین کلمہ سب زیر والا، اور 2 جو ہے چوتھا پانچواں وہ زبر والا. تو یہ فارمولاز جب ہم یاد کر لیتے ہیں تو آپ کو بڑی آسانی رہے گی. اب میں جو مبالغے اور شدت کا آپ لوگ نوٹ کر لو، پھر ہم ہر دفعہ رپیٹ کریں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گا کہ جو پہلے 6 ابواب ہیں اس میں مبالغہ پایا جاتا ہے اور آخری 2 میں نہیں پایا جاتا. اسی طرح آپ نے لکھنا ہے اور اسی طرح ہر دفعہ ہم اس کو رپیٹ کریں گے. آپ جب یہ قاعدہ بولو گے اس کے بعد آپ اپنے نمبر کو دیکھو گے کہ اب جیسا باب تیسرا ہے تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ اس میں کون سی کوالٹی آتی ہے کہ نہیں. تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس میں مبالغہ پہلے 6 ابواب میں مبالغہ پایا جاتا ہے، آخری 2 میں مبالغہ نہیں پایا جاتا. تو اب اس 3 نمبر میں مبالغہ ہے کہ نہیں ہے بشرا؟ جی بیٹا. جی جی کیا پوچھا آپ نے؟ اس باب میں، باب مفاعلہ میں مبالغہ اور شدت کا قاعدہ ہے کہ نہیں ہے؟ جی ہے اس میں. یہ کون سا باب کا نمبر کیا ہے؟ باب نمبر 4 ہے. 3 ہے بیٹا. پہلا 3 سوری ہاں افعال، دوسرا تفعیل اور تیسرا مفاعلہ. جی تو ہم جی نے ابھی پڑھ لیا کہ پہلے 6 میں مبالغہ پایا جاتا ہے. اگر یہ لائن آپ یاد کر لو گے تو پھر آپ کو سوچنا تو نہیں پڑے گا نا، آپ یہ بولو گے تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ اس میں مبالغہ ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب اس کا جو ذاتی قاعدہ ہے وہ ہے مشارکت. مشارکت اب مشارکت میں فاعل اور مفعول، ہم نے کہا نا ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ایکشن کون سا ہو رہا ہے، متعدی یا لازم. ٹھیک ہے. اس کا بھی میں آپ کو بھی قاعدہ لکھواتی ہوں بڑا آسان سا، لیکن ابھی آپ یہ یاد کر لو کہ اس میں ایکشن جو ہے وہ کون سا ہو رہا ہے؟ متعدی کا ہو رہا ہے، یعنی کہ ایکشن کسی دوسرے کے اوپر ہو رہا ہے. کون سا ایکشن ہے اس میں؟ متعدی کا ایکشن ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. باب مفاعلہ میں متعدی کا ایکشن ہے. میں اس کا بھی انشاءاللہ قاعدہ آپ کو لکھاتی ہوں. تو اب اس کا مطلب ہے اس میں کام کسی دوسرے کے اوپر ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے ایک فاعل بھی ہوگا ایک مفعول بھی ہوگا. تو اب اس کا قاعدہ کیا ہے کہ فاعل اور مفعول دونوں کے کسی کام میں شریک ہونے کو مشارکت کہتے ہیں. اچھا، اب اس سے مراد کیا ہے کہ جو ایک فاعل ہے اور ایک مفعول ہے وہ شرکت کے ساتھ کوئی ایکشن کر رہے ہیں. جو پہلا باب افعال تھا اس میں بھی فعل متعدی کا ایکشن تھا. ٹھیک ہے. یعنی کہ ایک بندہ دوسرے کے اوپر کام کر رہا تھا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو پہ ایکشن کر رہے تھے، اس کا نزول کر رہے تھے. ٹھیک ہے. دنیا کے اندر، یعنی کہ ایک تو وہ ون ٹائم ایکشن تھا اور ایک فعل متعدی تھا، یعنی کہ اللہ نازل کر رہے تھے، اپنے آپ کو دنیا میں نازل نہیں کر رہے تھے بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن کو نازل کر رہے تھے دنیا میں. یعنی کہ ایکشن اب وہ لازم تو نہ ہوا نا،
متعدی کا ایکشن ہوا، یعنی کہ اللہ فائل ہیں اور وہ قرآن مجید کے اوپر ایکشن کرتے ہوئے اس کو دنیا میں نازل فرما رہے تھے. تو یعنی کہ اس میں اگر صرف اسی سورہ کو یاد کر لو تو آپ کو جواب یاد رہے گا کہ اس میں ایکشن لازم کا نہیں تھا باب افعال میں، بلکہ متعدی کا ایکشن ہے. اب جو یہ تیسرا ہم مشارکت والا پڑھ رہے ہیں، فاعل اور مفعول دونوں کے کسی کام میں شریک ہونے کو مشارکت کہتے ہیں. یعنی کہ اب یہ دونوں مل کے کوئی کام کر رہے ہیں. ایک بات یعنی کہ کام میں شراکت داری ہے، لیکن دونوں ہی متعدی کا کام کریں گے. میں نے یہ اس میں بھی متعدی کا ایکشن ہے، ٹھیک ہے، فعل متعدی ہے. تو اب میں اس کی مثال دے دیتی ہوں تو آپ کو بات زیادہ اچھی سمجھ آئے گی. مثلا میں کہتی ہوں لفظ ہے کتبہ، کتبہ. اب کتبہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے لکھا، یا آپ کہہ سکتے ہو اس ایک مذکر، اگر میں کھول کے لکھوں اس ایک مذکر نے لکھا. ٹھیک ہے، یعنی کہ اب اس جو ہے ایک مذکر ہے، اس نے کسی اور یعنی کہ خط لکھا یا کتاب لکھی یا کچھ بھی لکھا. ٹھیک ہے، یعنی کہ اب لکھنے والا علیحدہ ہے اور جس کے اوپر لکھا جا رہا ہے وہ علیحدہ ہے، یعنی کہ فاعل علیحدہ ہے اور مفعول علیحدہ ہے. اب فاعل جو ہے وہ مفعول کے اوپر ایکشن کر رہا ہے. یہ سمپل ثلاثی مجرد ہے. اسی کو اگر میں اب باب مفعلہ میں لے آؤں تو لفظ بن جائے گا قاتبہ. ایسے ہی ہے نا، الف ڈال دیا میں نے بیچ میں، قاتبہ، یہ میں ماضی کا ورڈ لکھ رہی ہوں. تو اب اس کا ترجمہ کیا ہو جائے گا، کیونکہ اس میں شرکت ہو گئی. اس نے، اب وہی چیز ہے لیکن ترجمے میں تبدیلی کیا آئی، اس نے خطو لکھوایا. کتابت کی. یعنی کہ اب وہ ایک اس کو خط لکھ رہا ہے، دوسرا اس کو جواب دے رہا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ خالی نہیں ہے کہ اس نے خط لکھا، کیا ہے، اس نے خط و کتابت کی. تو اس سے کیا مراد ہوا؟ ٹیچر اس کو ایسے بول سکتے ہیں کہ اس نے لکھوایا. نہیں نہیں بیٹا، ایکشن تو صحیح وہی کر رہے ہیں نا. لکھوایا تو کا مطلب ہے کہ اس نے کسی اور سے لکھوایا. آپ تو اس کو بالکل صحیح دوسری طرف لے گئے ہو. صحیح. آپ کو کانسیپٹ سمجھنی ہے، آپ ثلاثی مجرد میں چلے گئے ہو، آپ اس کو مفعول بنا رہے ہو. یہ دونوں فاعل ہیں، دو فاعل ہیں اور دونوں دوسرے کے اوپر کام کر رہے ہیں. اگلے جی ٹیچر مثال سے آپ سمجھ کو آ زیادہ گیا. اچھی سمجھ آئے گی. قاتلہ کا کیا مطلب ہے؟ قتل اس نے قتل کیا. اس ایک مذکر مذکر نے نے قتل کیا. قتل کیا. یعنی کہ اب اس جو ہے وہ فاعل ہے. میں اس کو اور بڑھا دیتی ہوں. اس ایک مذکر نے قتل کیا امجد کو. ٹھیک ہے، تو جی اب قتل کرنے والا اس ہے اور قتل ہونے والا امجد ہے. اب اسی کو میں جب قاتلہ بناتی ہوں، قاتلہ، اب ترجمہ کیا ہو جائے گا، اس نے جنگ کی. اب صحیح جنگ صحیح میں تو سمجھ آ دونوں گیا طرف ٹیچر. والے لڑ رہے ہوتے ہیں نا. جی جی الحمدللہ. یا میں اس طرح سے لکھ دیتی ہوں، قاتلہ زید امرن.
तो सॉरी मैंने हाथ रेस किया हुआ था, मैं कुछ एक बताना मिनट में चाह रही जुमला थी। मुकम्मल करूं तो मैं आपसे पूछती हूँ। अच्छा, अब अगर ये होता ना कातला, सिर्फ होता कातला जैदुन अमरन, तो हम क्या तर्जमा करते? हम कहते कि जैद ने उमर को कत्ल किया, ऐसे हम तर्जमा करते हैं ना, कि जैद फाइल है और उमर मफूल है। हमारा ये तर्जमा होता अगर ये वर्ड होता कातला, कत्ल किया, जईदुन पेश वाला हमेशा फाइल होता है, जईद ने उमर को, अमर को, ठीक है, तो ये हमारा तर्जमा बनता है। लेकिन वही कातला जब कातला बन गया तो अब मेरा तर्जमा क्या होगा? जैद ने और उमर ने, जैद उमर ने बाहम जंग की, यानी कि आपस में दोनों लड़ रहे हैं। जैद उमर को मार रहा है और उमर जैद को मार रहा है। एक था अक्तला कि एक बंदे ने पिस्टल उठाई और दूसरे को कत्ल कर दिया, वन टाइम एक्शन, और एक ने दूसरे के ऊपर एक्शन किया, मुतादी, ठीक है, अक्तला। एक जैद ने उमर को गोली मार के मार दिया, बन गया अक्तला। एक बार एक्शन हुआ और कौन सा हुआ? मुतादी का एक्शन हुआ और एक ने दूसरे को मार दिया, वन टाइम एक्शन हुआ। उसी को जब मैंने शद्दा लगा दी बन गया कत्तला, ठीक है, जैद और उमर। अब क्या हुआ? अब जैद ने यहां पे भी मुतादी का एक्शन है, जैद उमर को मार रहा है, लेकिन टॉर्चर कर कर के, अजियत दे दे के, रफ्ता रफ्ता, बार बार के स्टेप्स के साथ, यहां पे भी मुतादी एक्शन है। यानी कि जैद कत्ल कर रहा है उमर को, लेकिन कैसे कत्ल कर रहा है? उस शद्दा ने बताया, मुबालगी और शिद्दत के साथ, लेकिन बहुत सारे स्टेप्स के अंदर उसने मारा। आप मीनिंग बदलते जा रहे हैं कि नहीं? अक्तला से मुझे पता चला वन टाइम एक्शन है, यानी कि एक ही मर्तबा तलवार से गर्दन उड़ा दी, या पिस्टल से दिल में गोली मार दी, या सर पे गोली मार के मार दिया, वन टाइम एक्शन। लेकिन एक का दूसरे के ऊपर एक्शन यानी कि लाजिम नहीं है। इन तीनों, पहले तीनों के अंदर मुतादी का एक्शन है, एक ने दूसरे पे काम करना है। पहले में वन टाइम एक्शन था, एक ने दूसरे को मार दिया, दूसरे में भी वन टाइम एक्शन, मतलब एक ने दूसरे को मारा, लेकिन अजियत दे दे के, टॉर्चर कर कर के कई किस्तों में उसने मारा। और वही जब कातला बना तो यहाँ पे भी एक ने दूसरे को मारा, लेकिन दोनों अपनी अपनी जगह पे दूसरे को मार रहे हैं। अब यहाँ शिरकत आ गई, ठीक है, मीनिंग बदलते जा रहे हैं कि नहीं? समझ जा पाई हूं कि नहीं समझा पाई? बाप के बदलने से किस तरह से मीनिंग बदलने शुरू हो गए हैं? कमल, आपको समझ आई है बेटा? जी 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 सफिया, अब बोलो। अब इसमें ये हम एक बार करेंगे तीसरे वाले में मुफाला जो है, या वही रहेगा कि कई दफा? नहीं नहीं, वो अपने अपने बेटा सबके कायदे हैं ना। उसमें पहले अच्छा, वाला जो बाबे इफ़आल है उसमें एक्शन एक मर्तबा होता है, वन टाइम जी, ठीक है, दूसरे में कई मनी दूसरे में टाइम्स कई है। बार का एक्शन है। अब यहाँ पे कोई वजाहत नहीं है। अब जंगें कई कई दिन भी चलती हैं, एक दिन में भी ख़त्म हो सकती है। इसमें जो अजाफी एक्शन है वो ये है इश्तराक, कि जो इस तरह दो लोग हैं, या जंग में तो कई 100 भी हो सकते हैं, दो ग्रुप्स हैं, वो दोनों एक दूसरों के ऊपर एक्शन कर रहे हैं। ए पार्टी बी को मार रही है तो वो फाइल हो गया और बी मफूल हो गया, लेकिन जवाब में वो भी जंग कर रहे हैं, बी जो बी है वो ए को मार रही है, तो वहां पे बी फाइल हो गया और ए मफूल हो गया। बात समझा पाई? जो हम पढ़ रहे हैं ये भी तो बाबे मुफाइला ही हो गया ना, तो हम यही दो बता रही पार्टी। हूँ ना, यही बता रही हूँ।
یہی جو پڑھ رہے ہیں ہم جی لیسن اب اس کر رہے میں ہیں. اشتراک ہے، یعنی کہ ہاں دونوں جی دو پارٹیز ایکشن کر رہی ہیں مگر دونوں دوسرے کے اوپر ایکشن کر رہی ہیں. پہلے ٹھیک دو ہے. میں صرف ایک پارٹی ایکشن کر رہی تھی اور دوسرے کو بس مار کے قصہ مکا دیا. وہاں پہ بھی ایک فائل ایک مفعول ہے، لیکن فائل نے بس مفعول کو مار دیا، چاہے وہ ایک دفعہ میں مارا یا اذیت دے دے کے مارا. مفعول تو آگے سے نہیں رسپونڈ کر رہا نا. تیسرے میں دونوں ہی فائل بھی ہیں اور دونوں ہی مفعول بھی ہیں، دونوں باہم ایک دوسروں سے لڑ رہے ہیں. جی ریحانہ. اب جی یہ جو ہم میں پڑھ کہہ رہے رہی ہیں تھی یہ کہ ایجا نمبر 2 میں آئے مفعلہ گا یا پہ دوسرے میں آئے گا؟ جی ایک منٹ میں یہ کہہ رہی تھی جیسے مفاعلہ ہے تو جیسے ہوں مقابلہ ہوتا ہے نا، یہ اسی کے اس پر ہے نا، یہ بالکل، مطلب دو آدمی مقابلے میں بھی مقابلہ تو یہی ہوتا ہے نا، آپ ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے مقابلہ ہوتے ہو. جی اسی کے وزن پر ہے نا، تو یا مقابلہ یا مجاہدہ، یہ جو اس طرح کے الفاظ ہیں تو مطلب جی یہ میں اب اسی پر ہے قرآن سے نا. آپ کو ایک مثال دینے لگی ہوں. جی ٹھیک ہے. آ، یہاں پہ ہے جی سورت البقرہ کی آیت نمبر 9. اس میں ویسے تو یہ پوری لمبی سورہ ہے، لیکن یہاں پہ میں آپ کو سے ورڈ لکھ کے دے رہی ہوں، آپ لوگ بعد میں قرآن میں دیکھنا. یخادعون اللہ، یخادعو اب اس میں آپ دیکھو کہ وہ اب یخادعون کے اندر روٹ ورڈ کیا ہے؟ خا دال عین، خا دال عین. دال اور عین. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے دھوکہ دینا. اب علامت ہے جب روٹ ورڈ آپ نے تلاش کر دیا، یہ ہم نے روٹ ورڈ کو علیحدہ کر لیا. ٹھیک ہے، یہاں سے ہم نے اس کو ڈھونڈ کے علیحدہ کر لیا. اچھا، اب ہم نے سب سے پہلے کیا دیکھا، پھر ہم رائٹ لیفٹ پہ دیکھتے ہیں اضافہ کیا ہے. تو ہمیں پہلے علامت مضارع نظر آ گئی. ٹھیک ہے، تو جیسے علامت مضارع نظر آ گئی، مجھے پہلی بات کیا پتہ چل گئی کہ یہ فعل مضارع ہے. ٹھیک ہے، اب ہمیں یہ پتہ ہے فعل مضارع دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے معروف اور ایک ہوتا ہے مجہول. اب ہمیں جب شروع میں علامت مضارع پہ پیش نظر آئی تو اب اس میں دو آپشنز ہو سکتی ہیں. ایک یہ کہ یہ معروف ہو، پہلے 3 ابواب کی علامت مضارع کیا ہوتی ہے؟ پیش والی. اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ مجہول میں سے ہو. تو اس میں کون سا لیٹر ہے جو مجھے بتائے گا کہ یہ معروف ہے کہ مجہول؟ ہاتھ کھڑے کرنے ہیں، بولے گا کوئی نہیں. ہاتھ کھڑے کریں. رابعہ یوسف آپ بتاؤ وہ کون سا رول ہے کہ جس سے پتہ چلے گا کہ یہ معروف ہے کہ مجہول؟ رابعہ میں اس کی عین کلمہ زیر والی ہوگی نا، کس اور کی؟ پیش ہوگی اس کے اوپر. عین کلمہ زیر دوسرے والا ہو عین تو کیا کلمہ ہوتا ہے؟ معروف ہوتا ہے کہ مجہول ہوتا ہے؟ میم مجہول ہوتا ہے. مضارع کی عین کلمہ مجہول کی کیا ہوتی ہے؟ اوہ سوری، مضارع کی عین کلمہ جو ہے نا وہ زبر والی ہوتی ہے مجہول کی، مضارع مجہول کی. جو مضارع معروف ہے اس کی عین کلمہ زیر والی ہوتی ہے. وہ تو نہیں ہوتی نا زیر والی، وہ تو ہم نے پڑھا ہے کہ پہلی 3 علامت مضارع پیش والی اور باقی سب زیر والی. ٹھیک ہے، اور اس کے ہم نے اپنے رول سیکھے ہوئے ہیں. آپ نے صرف یہ بتانا ہے کہ جو مضارع مجہول ہوگا اس کی عین لازمی زبر والی ہوگی. جی میم. اب یہاں پہ زبر والی ہے کہ زیر والی ہے؟ یخادی میم یہ تو زیر والی ہے. اس کا مطلب ہے یہ مجہول تو نہیں ہو سکتا نا، اگر مجہول ہوتا تو یہ زبر والی ہوتی. ٹھیک ہے، جی اس سے میم. کیا پتا چلا کہ جی جی مضارع معروف ہے. جی ٹھیک ہے، جی اب اگر یہ صحیح مضارع ہوگا میم. معروف ہے تو اب آپ کو یہ پتہ ہے کہ
جو ثلاثی مجرد میں تو کوئی معروف پیش والی ہوتی ہی نہیں ہے، اس سے فوراً پتہ چل گیا کہ اس کا تعلق مزید فی سے ہے. یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کیسے ہم چیزیں پہچانتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس نے بتا دیا کہ میں مزید فی سے میرا تعلق ہے، ثلاثی مجرد سے نہیں ہے. اب اگر مزید فی سے ہے تو آپ کو فوراً یاد آنا چاہیے کہ پہلے 3 ابواب کیسے ہوتے ہیں؟ پیش والے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ اس کا تعلق پہلے 3 ابواب میں سے ہے. یہ تان تو صرف پہلے 3 کی پیش والی ہے نا. تو اب یا تو اس کا تعلق باب افعال سے ہے تو شروع میں حمزہ ہونی چاہیے تھی. اگر اس کا تعلق باب تفعیل سے ہوگا تو دال پہ شدہ ہونی چاہیے تھی. اور اگر اس کا تعلق باب مفاعلہ سے ہے تو فا اور عین کے بیچ میں الف ہونی چاہیے. تو یہ کون سا ہے باب؟ مفعلہ. صفیہ پلیز نہ بولا کریں. ٹھیک ہے، تو اب اس کی الف نے بتا دیا کہ یہ باب مفاعلہ ہے. اب آپ کو یہ نشانیوں سے چیزیں پتہ چلتی جا رہی ہیں نا. اب اس کے بعد آپ نے اینڈ کو دیکھا تو اینڈ پہ واو نون ہے. جی ریحانہ بتاؤ واو نون کیا کیا چیز بتاتا ہے؟ فعل مضارع کی واو نون کیا بتا رہی ہے؟ سیگا جو ہوتا ہے، سیگا میں ہم نے 3 چیزیں بتانی ہوتی ہیں: عدد، جنس اور گروپ. کیا کیا پتہ چل رہا ہے واو نون سے؟ جی بشرا ضیاء آپ بتاؤ. عدد، جنس اور گروپ. وسعت. بیٹا اسم تو نہیں ہے، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں اس ورڈ میں عدد، جنس اور گروپ بتانی ہے تو کیا ہے؟ عدد، جنس اور گروپ. اسم تو نہیں ہے جو اس میں وسعت آئے گی. اس کا عدد کیا ہے؟ اضافی چیز بیٹا آپ کو بتاتی ہے نا جواب. جی کوثر آپ بتاؤ. جی باجی، عدد جمع ہے. ریزن بھی ساتھ ساتھ بتاؤ، کس سے پتا چلا کہ ہاں جی، عدد جمع ہے؟ واو نون ہے نا، واو نون بالکل جمع ٹھیک. کے لیے آتا ہے. نون کے اوپر زبر جو ہے وہ بتا رہی خبر، ہے کہ میں ہاں جمع ہوں. جمع ہوں. نون کے نیچے زیر اور ہوتی تو میں تثنیہ ہوتی. ٹھیک ہے. ہاں جی. تسنیم. اور اور جنس یا بتا رہا ہے کہ یہ واحد مذکر ہے. ابھی تو آپ نے جمع بتایا تو ساتھ ہی واحد بن گیا. سوری، جمع مذکر ہے، جمع مذکر. بالکل، واو نون صرف اور صرف جمع مذکر کے لیے آتا جمع ہے. ٹھیک ہے، مذکر. کبھی بھی مؤنث کے لیے واو نون نہیں آتا، یہ آتا ہی جمع. تو واو نون کو دیکھتے ہیں ہم 2 باتیں فوراً بتاتے ہیں. جمع مذکر، الف نون کو دیکھ کے بتاتے ہیں تثنیہ، اور واو نون کو دیکھ کے بتاتے ہیں جمع. تو جمع مذکر اور گروپ کس کو کہتے ہیں؟ غائب، حاضر اور غائب، متکلم. یہ غائب گروپ سے ہے. بالکل، علامت مضارع یا لگی ہوئی ہے. یا کس کے لیے ہوتی ہے؟ غائب کے لیے. غائب. او کا مطلب دیتی ہے. تو جمع مذکر غائب. تو یہ آپ کی ساری گرامیٹک انالیسز ہوتی جا رہی ہے. کلیئر ہے؟ تو اب اس کا کیا ترجمہ ہو رہا ہے؟ یخادعونا، کیا ترجمہ کرو گے اس کا؟ واو نون کو دیکھ کے ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ سب مذکر. ٹھیک ہے، وہ ان سب سب مذکر. نے دھوکہ دھوکہ دیا. بشرا دھوکہ میں دیا. کوثر ابھی بتا رہی ہے. وہ سب مذکر نے دھوکہ دیا یا دینے آپ والے مجھے ہیں. بتاؤ کہ یہ کون سا فعل ہے؟ فعل مفعلہ ہے یہ. فعل بیٹا آپ باپ کا نام بتا رہے ہو، فعل کون سا ہے؟ کتنے قسم کے فعل فعل پڑھے ہیں ہم نے؟ فعل مضارع ہے، یہ مضارع تو معروف مضارع میں کون جمع سے زمانے مذکر پائے غائب. جاتے ہیں؟
मुदारे पे फ्यूचर प्रेजेंट एंड फ्यूचर। प्रेजेंट एंड फ्यूचर। तो आपने क्या धोखा दिया, तो दिया जो है धोखा वो प्रेजेंट और फ्यूचर है। नहीं नहीं नहीं, धोखा देंगे, देते हैं, देंगे। देते हैं, देंगे, धोखा देते हैं, देंगे, ठीक है। अल्लाह, फेल अल्लाह के बाद को, फेल फाइल, अब इसमें वो सब जो है फाइल इसके अंदर छुप के बैठा हुआ है, और उसके बाद जो जबर वाला इसम होता है वो हमेशा मफूल बन के आ रहा होता है, ठीक है। वो सब मुज़क्कर धोखा देते हैं अल्लाह को, मफूल के साथ हमेशा का की को लगता है, ठीक है। वो सब मुज़क्कर धोखा देते हैं अल्लाह को। वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों को जो ईमान लाए। टाइम काफ़ी ऊपर हो गया, इंशाल्लाह हम इसकी प्रैक्टिस जो है ना अगली क्लास में करेंगे, ठीक है। अगली क्लास का टाइम मेरा गुजर गया है। अगली क्लास में इंशाल्लाह हम इसी के माजी और मुजारे के अल्फाज को देखेंगे कुरान मजीद के अंदर, और उसमें तर्जमा देखेंगे कि किस तरह से किया जा रहा है, ठीक है। तो बाबे मुफ़ाअला के अंदर। तो इंशाल्लाह आज के लिए इतना ही। अगली क्लास में हम इसको, अब आप लोगों ने क्या करना है, बार बार मैं बताती हूँ लेकिन अमल बहुत कम लोग करते हैं, कि फ़ेल माजी मुज़ारे मारूफ और मुज़ारे मजहूल दोनों की दो दो गर्दानें बना के मुझे भेजनी है। आपकी असाइनमेंट क्या है, मुज़ारे मारूफ और मुज़ारे मजहूल